اور یاد رکھو پیغام ہیں یہ سارے برسوں کام آئیں گے صدیوں جب ہستی بڑی ہوتی ہے تو اس کو ماننے کے کلرز الگ الگ ہوتے ہیں 33 کروڑ رنگ بنائے ہیں اللہ نے صرف زرد رنگ میں جو شیڈ ہیں وہ 65,000 ہیں تو لال اور سبز اور نیلے اور کتھئی کے شیڈ تو چھوڑ دو 33 کروڑ کلرز ہیں حسین کی آزاداری کے رنگ ملک بھی گن نہیں سکا تو لڑائی اس پہ نہیں ہوتی کہ تم نے ہری قمیص کیوں پہنی اور تم نے لال کیوں پہنی اور تم نیلی پہن کے کیوں آئے جس کو جو رنگ سوٹ کرے گا وہ پہنے گا حسین کی آزاداری میں کلرز ہے جس کا دل چاہے علم کے آگے جھک جائے جس کا دل چاہے زنجیر کا ماتم کرے جس کا چاہے ہاتھ کا ماتم دوسرے پہ اعتراض نہ کرو اپنے اپنے رنگ اپنا لو اپنے اپنے رنگ اپنا لو بس اپنے کو دیکھو تم کیا کر رہے ہو جو جو کچھ کر رہا ہے اسے کرنے دو اس لیے کہ یہ محبت کے رشتے ہیں حسین جانے اور حسین کا پیارا عزادار جانے نہیں ہے فتویٰ نہیں ہے نہیں ہے آقا میرزا آیت اللہ شیرازی آیت اللہ بروجردی آیت اللہ نائنی سب کے دور میں مسئلہ اٹھا یہ مسئلے اٹھتے تھے آگ کا ماتم کریں سرکار زنجیر کا ماتم کریں سرکار فتوے چھپے موجود ہیں ایک ہی جواب مادر حسین میتر سیتم میں فتویٰ نہیں دے سکتا میں حسین کی ماں سے ڈرتا ہوں پتہ چلا سب کو معلوم ہے عزاداری کا رشتہ فقہ و شریعت سے نہیں ہے مادر حسین سے آئے مادر حسین سے بس امام وارث حسین کا زندہ عزاداری ان کی کوئی چیز غلط ہوگی خواب میں آ کے بتا دیں گے یہ نہ کرنا 1400 سال میں آج تک کسی امام نے کسی خدام کے خواب میں آ کے یہ نہیں کہا کہ عزاداری حسین میں یہ غلط ہے ڈھونڈ کے کوئی واقعہ لا دو کسی کتاب میں تاریخ میں لکھا ہو کہ کبھی عزاداروں کو تنبیہ کی گئی ہو کہ یہ غلط ہے نہیں ہندو بنیے کا لڑکا کاغذ کا تازیہ بناتا کھیل تھا 4 برس کا تھا بنا کے تھوڑی دیر تک اٹھاتا اور اس کے بعد ڈال کے زمین پہ پیر سے کچلتا توڑ دیتا پھر دوسرا بناتا لوگوں نے شکایت کی یہ تمہارا 4 سال کا بچہ ہمارے تازیہ کی بے ادبی کرتا شبی بنا کے کہا اس نے خود ہی بنایا ہے تمہارا تازیہ تو نہیں لیکن ہم اسے ڈانٹیں گے جب 2-3 بار اس نے کیا اس نے کہا 2-3 تھپڑ مارے اتنی زور سے مارے کہ بے ہوش ہو کے بچہ گر گیا خواب میں حسین کھڑے ہوئے تھے تم نے کیوں مارا اس کو کیوں مارا بچہ ہے ہمارے تازیے سے کھیل رہا تھا جب بڑا ہوگا تو خود سر پہ اٹھائے گا ابھی تو معصوم ہے ابھی تو معصوم ہے ابھی اس کا کھیل ہے نام حسین ابھی بچپن کا کھیل ہے بڑے ہو کے بہت بڑا عزادار بنے گا اب اس کو کچھ کہنا نہیں اب اسے کچھ کہنا نہیں بہت بڑا آدمی بنا وزیر بنا وزیر بنا حکومت کا وزیر بنا باپ نے نام میوہ رام رکھا تھا لیکن اپنا نام غلام حسین کر لیا 5 امام باڑے تعمیر کرائے انڈیا گورنمنٹ کی طرف سے میوہ رام کا تازیہ اب تک اٹھ رہا ہے میوہ رام کی کربلا ہے وہ اس کے بچپن کا کھیلتا ہے حسین نے غلط کہا جو کہا تھا وہ ہوا عزادار کو اس طرح نہ دیکھا کرو کہ یہ کیا کر رہا ہے
شر کر رہا ہے غلط کر رہا ہے گناہ کر رہا ہے اے مسلمانوں ہم تم سے کہہ رہے ہیں ہر تصویر کے کئی رخ ہوتے ہیں واقعہ سڑک پہ ہوتا ہے پولیس گواہی لیتی ہے ہر گواہ کا بیان الگ ہوتا ہے اس لیے کہ کوئی پل پر سے دیکھ رہا ہے کہ گاڑی گر گئی کوئی نیچے سے دیکھ رہا ہے کوئی دائیں سے دیکھ رہا ہے کوئی بائیں سے ہر آنکھ کا اینگل بدل جائے گا پانچ کیمرے لگا دو پانچوں کیمرے کی ویڈیو دیکھو الگ الگ ہوں گی ادھر جو لگے گا تو ادھر والے آئیں گے جو کیمرہ ادھر لگے گا ادھر والے آئیں گے جو کیمرہ ادھر لگے گا تو میں آؤں گا ادھر کیمرہ لگا ہے تو میں آؤں گا آپ کے سر آئیں گے اس لیے کہ کیمرے کے اینگل ہوتے ہیں آنکھ بھی کیمرہ ہے اینگل ہوتا ہے آزاداری کرو اینگل سے دیکھنے والوں یہاں سے آ کے دیکھو گے تو صحیح سمجھ میں آئے گی آتے جاتے کیا دیکھ رہے ہو اور جب ریٹائرڈ ہوا وزارت سے ہٹا کب ہم کربلا جائیں گے ہم کربلا میں رہیں گے کربلا آ گیا کربلا میں خدمات کی سونے کے دروازے امام حسین کے روضے میں لگوائے گلدان لگوائے حضرت علی اکبر کے مقام پر جواہرات کے گلدستے چڑھائے میوارام کے نام سے اب تک موجود ہیں وہ چیزیں ہندو تھا بچپن میں کھیلا تھا تازیے سے لیکن جب کربلا آیا اور داخل ہوا کربلا میں تو پھر پیروں سے نہیں چلا ساری زندگی مر گیا میں مر گیا میں مر گیا کربلا میں ہی دفن ہوا بلا لیا حسین نے اپنے قریب بلا لیا آجا میں بچپن میں نانا کی نماز سے کھیلا تھا تو میرے تازیے سے کھیلا بچپن میں ایسا ہی ہوتا ہے میرے بھائی آجا میں بڑا ہوا تو نماز میں سر کٹا دیا تو بڑا ہوا تو تو نے میرے تازیے اٹھوا دیے یہ راز ہیں کوئی پٹکے کو چوم رہا اس میں راز ہے کوئی پنجے کو چوم رہا اس میں راز ہے تمہیں وہ راز نہیں مل سکتا ہر ایک اگر راز جان جائے تو وہ راز کب رہا وہ راز کب رہا راز راز ہے سمجھنے کے لیے راز سینے میں رکھ لو تو چیز کو سمجھو تو تم بھی رازدار بن جاؤ گے رسول کے گھر میں سب نہیں رازدار رسالت تھے صرف ام سلمہ نبوت کا رازدار کسی اور کو نہیں بنایا گیا صرف ام سلمہ سارے راز ام سلمہ کو بتا گئے تھے سن 61 ہجری تک کے جب تک انہیں جینا تھا آزادار جب تک جیے گا تب تک کے راز جانتا ہے تمہیں کیوں بتائے تمہیں بننا ہے تو تم رازدار آزادار بن جاؤ راجدار آزاداری بن جاؤ راجدار حسین بن جاؤ تو پیروں سے نہیں چلا گھٹنوں کے بل چلا جب تک زندہ رہا گھٹنے کے بل چلتا تھا لوگ کہتے میوارام پیر سے کیوں نہیں چلتے کہ ہندو ہوں نا یا حسین کا لہو گرا ہے کہیں میرے پیر نہ پڑ جائیں چل کے تو دکھائے کوئی ساری زندگی کربلا کی ریت پر دھوپ میں گھٹنوں کے بل چل کے تو دکھا دے ساری زندگی ہسٹری میں اس کی سوانح حیات میں لکھ گیا کون محبتوں کو پا سکتا ہے اس لیے کہ حسین نے اس فرق کو ہی مٹا دیا